مصور غم جناب سردار وسیم عباس فلوئی صاحب افغالیاں، سید الدا کریم جناب سید دریت عمران شیرازی صاحب افسر بودا، مصور غم جناب سید نجم الحسن نوتک شاہ صاحب فخر، سفیر غم ذاکر اہل بیت جناب تقی عباس قیامت صاحب مظفر گڑھ، خطیب در ابو طالب علامہ جناب حامد رضا سلطانی صاحب لاہور، شہنشاہ ذکر مسائل جناب رضوان حیدر قیامت صاحب مظفر گڑھ، تغمہ امام حسین علیہ السلام ذاکر منتظر مہدی صاحب لاہور، ندائے قصیدہ جناب ذاکر اہل بیت چوہدری عباس رضا جھڑوی صاحب، ذاکر اہل بیت جناب کامران عباس صاحب آف لاہور، ذاکر اہل بیت جناب ملک شفقت رضا صاحب آف لاہور، ذاکر اہل محمد جناب مرتضی عاشق صاحب، ذاکر اہل بیت جناب پیر عباس بھٹی صاحب تشریف لائیں گے۔ یہ ایک امام بارگاہ گلستان زہرہ تعمیر ہو رہا ہے، تو جس میں یہ رفاقت علی جعفری صاحب آئے ہوئے ہیں، اگر کوئی حضرات چندہ دینا چاہتا ہے تو دے دے۔ اب میں ملتمس ہوں جناب ذاکر اہل بیت قاری القصید خزینۃ القصید ملک پاکستان کی نامور ہستی جناب قاضی وسیم عباس افتر صاحب آف خانے بال کہ وہ ممبر حسینی پر تشریف لے آئیں اور ذکر آل محمد بیان فرمائیں گے۔ ان کے بعد ان کے پاکستان کی نامور ہستی خطیب ولایت علی دور حاضر کے بہترین شعلہ بیان جناب علامہ کرامت عباس حیدری صاحب آف کراچی تشریف لائیں گے۔ جناب قاضی صاحب، اور آل ابا کا دم کیوں نہیں بھرتے، معلوم ہوا جعفری نشی کے رات کہ قاتل کبھی مقتول کا ماتم نہیں کرتے۔ ہمیں کار بھاگ جعفری میں نام منڈی مری کے رانا اکثر مومن جان دے تھلے بار کا تو مسجد پر آئیے مولا دے کرم تاڑے تاواں دا تھوڑا کم باقی ہے جو بھی تفیق ہے نظر اللہ راہ کا کرم کر دیو مولا قبول کر حضرت سارے صلوات پڑھو امام حسین علیہ السلام دے دار خوشنودی جناب سیدہ بلند تر صلوات خوشنودی امام زمانہ بلند تر صلوات بانی مجلس حاضرین مجلس صحت اور سلامتی واسطے بلند تر صلوات حاضرین مجلس واجب الاحترام معززین حاضرین سامعین میں امام حسین علیہ السلام دادنا جیاں گداگر بادشاہ دی گداگری ہستے حاضر ایک خدمت جڑے بادشاہ دا میں نوکر آؤں دی جتی اچ رزق موجود ہے میرے بادشاہ دا نام حسین لجپال کریم کربلا دی ذات تے سارے صلوات پڑھو اجازت ہے میں ذکر پاک چن کر سر جی طبیعت لگی پئی ہلاؤ تو صحیح دو کرو میرا پاک اللہ تک زندہ و سلامت رکھے بس دے رہو مونا سیدہ بلکہ پورے علاقے دا مجمع موجود ہے زندہ و سلامت رہو ایک روکتے اتو میں سیدہ قصیدہ جا پڑھ سا ایک کیڑی گا لے سر جی حرم ہے جائے پناہ ہے جہان حیدر ہے بڑی مہربانی میں اللہ دے گھر دی گل کیتی ہے اللہ دے گھر حرم ہے جائے پناہ ہے جہان حیدر ہے
خدا کا گھر ہے یقیناً مکان حیدر ہے. زندگی ہوئے تو خدا کا گھر ہے یقیناً مکان سر جی اللہ دا گھر گھر چ دیوار دیوار چ در در چ دراڑ او دراڑ جڑی لکیر ہے او بڑی دنیا سعودی عرب نے منگائی ہے بڑے بڑے ایکسپیرینس انجینئر بڑے بڑے انجینئر انہوں منگائے تجربہ کار انگریز انگلش انجینئر انہوں نے آگے دیوار دی لکیر ختم کرو وہ سوری کر کے گھر لگے انہوں کے ساتھ ہوئے نہیں مل رہی وہ لکیر نہیں. پوچھو وسیم عباس ہے کیا خدا کا گھر ہے یقیناً مکان حیدر ہے. جسے لکیر سمجھ کر چھپائے جاتے ہو یہ کائنات کا پہلا نشان حیدر ہے. ہاں تجھے حیدری جدید ہو بڑی مہربانی. جسے لکیر سمجھ کر چھپائے جاتے ہو یہ کائنات کا پہلا نشان حیدر ہے. ایک قدم میں سرائے کی طرف پڑھتا ہوں ذرا سرائے کی طرف لطف بھی نہ ہے تاکہ تاکہ پتہ لگے بندہ ملتان نیچو ہے یہ نہ کہ میں بندہ لاہور نیچو ہے تاکہ یہ پتہ لگے بندہ ملتان نہیں ہے تو پیور ملتان نہیں ہے. سر جی ذرا کہتا سو ہے لالے ذرا سیر چڑھائے ذرا سرائے کی تک تھوڑی کنسنٹریشن زیادہ کرنی ہے ذرا تک زیادہ تھوڑا جہاں متوجہ دی منہ کو سر جی سطر پہلی ہے جی ہر کو یاد ہے حسین سب دا لالے پلیز پلیز جی ہر کو یاد ہے حسین سب دا تئید سا والیزید کہتے ہیں لالے چاچا جی جی ہر کوئی آ جائے حسین صاحب دا تے دسا علی یزید کہتے ہیں. پرسو ایک مجمع جو بندہ بولے ہو سکے یزید قاضی صاحب کہیں نہیں کوئی نہیں تے اس دی گل دا جواب میرے کو اگے موجود ہے میں فوراً نہیں بنایا وہ آلریڈی موجود ہے اس دلو جی ستر ہے جی ہر کوئی آل ہے حسین صاحب دا تے دسا علی یزید کہتے ہیں پڑھنی حالی میں دو سطر لالے ناراض نہیں تھی جی ہر کو یاد ہے توجہ جی ہر کو یاد ہے حسین صاحب کا تے دسا والی یزید کہندے یزید جے کر کہیں دا کوئی نہیں تو مکرو موزی مرید کہندے سر چوے حسین ہر ہک دا پیر بے شک رشید ابن رشید کہندے رشید ابن رشید کہتا ہے حسین پا کے تے پیشوائے تے پیر شمر پلید کہتا ہے پیر شمر اور نتیجہ بھی رہنا میرے پاس لکھا ہے میں سرائے کی بہترین ادب تک سنویں دا پیا دوہا کو کٹھا منن ہے مشکل
دوہاں کو کٹھا امام حسین اور یزید، جے حسین بادشاہ کو مرنے اس یزید کے لعنت ہی نہیں کرنی، جس یزید کو مرنے انہیں میرے مولا کو نہیں مرنا، دوہاں کو کٹھا منن ہے مشکل زمانہ لاوے چزور جیدا، جے ملا جھگڑے تا آکھنے وے یزید تیڈا حسین ویڈا، ہاتھ اچے نعرہ حیدری حیدری، ایک قوالی ہے سکلے ہیں تاجدار حرم، کیڑی تاجدار حرم، او گئی سابری برادران دی چاچا جی لالا جی تے چاچا جی وہ جڑے تریے برادران نا اتریے مر گئے، تے قوالی دا اثر اجر دا کنجے نا انجے موجود ہے، ایسی کوئی اثر آئی اس قوالی ہے چھو دی ورڈے گے چھو دی کمپوزیشن ہے تے انہ دی ادائیگی ایسی ہے کہ او اجر دا قوالی میرے محترم صاحبان دے ذہن چھو موجود ہے، میں اگلی سوچا میں آ کیا انہیں کو بڑا عرصہ ہو گیا قوالی سنتے سنتے، اور انہیں کو ہی طرز علی علیہ السلام دی شان اچ قصیدہ سنواوا، یہ اجازت نہیں ہے نہیں یہ جڑا تو سب پھکا نارا مارے نا جی لائے سجی تو چکے لائے لادی قسم اے میرے محترم لائے لادی قسم لگ وجے کل کفائل میں خدائی ہوتے لا
قسم ول قسم لا الہ دی قسم چاچا جی لا الہ دی قسم ول قسم لا الہ دی قسم لا الہ دی قسم بس دے رہو لا الہ دی قسم سر چوے لا الہ دی قسم لا لے او لا الہ دی قسم بھائی تیر وی کیا ہے لا الہ دی قسم ترکڑے تھی وے لا الہ دی قسم لیکن چند تک کیویں نہیں پہنچے مونے والے میرے کولوں پوچھو چند تک پہنچے کیویں ہن اگر علی دی عزت وچ نہیں بھولیں دے ول ساری زندگی نہیں بھولیں دے شیر پیا پڑھدا چاچا جی تسا مجلس بنا چھوڑی
یہ مطلب ہے ہر مجلس تہاڈا ہونا ضروری ہے. شیر یو سنانا یا علی مدد والے دل تھر ونجے میرے نال رل کے مدد منگ سو علی تو چپ نہیں رہنا ہر بندے مدد منگنی ہے. میں یا علی مدد کا قائل ہوں میں یا علی مدد آخر والا ہاں الحمدللہ اللہ تیری بڑی مہربانی میں کوئی یا علی مدد والا بنایا میں کوئی یا علی مدد والے گھر چ جمایا میرا اللہ سا تیرے بڑے شکر گزار ہے. میرے پاس دیکھو ایسی مدد منگنی ہے جو لاہور تک پتہ لگے مونے سیدا جلسہ ہو رہے وسیم عباس یا علی مدد آخر والا ولایت والا وسیم علی دی ولایت پیا پڑھ دے ہو قسم بل قسم سر چوے تھکنا نہیں شوق نال بڑھتا جائے. یاسر شاہ جی
پچھلے سواریاں میرے پیر دے پتریاں
ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜਿਵੇਂ ਮੈਂ ਸ਼ੌਕ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹਦਾ ਕਰਾਂ ਇਹਨਾਂ ਪਿਛਲਿਆਂ ਕੋਈ ਬੁਲਵਾ ਜਾ ਮੇਰਾ ਅੱਲਾ ਮੇਰੀ ਮਦਦ ਕਰ ਜਿਹੜੇ ਖਲੂਸ ਨਾਲ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਦਾ ਕਰਾਂ ਹਸਨਾਤ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਜਿਹੜੇ ਜ਼ੋਰ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਮੋਹਣੇ 'ਚ ਲਈ ਕਰਾਂ ਮੇਰਾ ਅੱਲਾ ਇੰਨਾ ਕੁਝ ਸੋਰਾ ਜਿਹਾ ਜ਼ੋਰ ਲਵਾ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਅਸਲ ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ ਤੂੰ ਪੜ੍ਹੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਏ ਮੈਂ ਵੱਲ ਪੜਦਾ ਕਰ ਲਓ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਹੈ ਯਾਰ ਅਸਾਂ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਹੈ ਉਹ ਫੇਲ ਹੋ ਗਿਆ ਸਾਡੇ ਪੀਰ ਵੱਡੇ ਹਨ ਯਾਰ ਬੋਲੋ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਟੱਕਰ ਮਾਰ ਦੇਣੀ ਮਰਬਦ ਲਿਖਾਏ ਅਸੀਂ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਹੈ ਉਹ ਮਜ਼ਾਰ ਦੱਸਦੇ ਪਏ ਨੇ ਮਰਬਦ ਲਿਖਾਏ ਮੈਂ ਸ਼ੇਰ ਪਿਆ ਪੜਦਾ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਚੁੱਪ ਰਿਹਾ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਏਅਰਪੋਰਟ ਚ ਕੋਈ ਹੈਰਾਨ ਸੀ ਗਿਆ ਮੈਂ ਕਿ ਜਹਾਜ਼ ਦਾ ਅਮਲਾ ਮੈਂ ਕਸੀਦਾ ਤਬਈ ਕਰਾਂ ਕਸੀਦਾ ਤਬਈ ਕਰਾਂ ਕਿ ਲਾਲੇ ਕੋਈ ਐਸਾ ਮਜਮਾ ਟਿਕਾ ਕੇ ਦੇਵਾਂ ਨਾ ਲਾਲਾ ਯਾਦ ਰੱਖੇ ਮੈਂ ਪਿਆ ਪੜਦਾ ਹੂੰ ਤੇਰੇ ਹੋ ਸੇ ਆਪਣੇ ਕਾਫਲੇ ਦੀ ਦਾਤ ਗਿਣੀ ਹੈ ਹਰ ਬੰਦੇ ਤੋਂ ਮੇਰੀ ਮਿਹਨਤ ਹੈ ਮੈਂ ਕਹੀ ਤੂੰ ਮੰਗੀ ਹੋਈ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮੇਰਾ ਕਾਫੀ ਅਸਰਾਜ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਖੁਦ ਮੁਖਤਾਰੀਆਂ ਸਰਦਾਰੀਆਂ ਭਾਰੀਆਂ ਦਿਸਣ ਸਵਾਰੀਆਂ ਮੌਲਾਨਾ ਸਾਹਿਬ ਸਰ ਜੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਦਾਤ ਗਿਣੀ ਹੈ ਅਵਾਮ ਸੋਚੇ ਜਵਾਬ ਦੇਣਾ ਸਰਦਾਰੀਆਂ ਮੁਖਤਾਰੀਆਂ ਭਾਰੀਆਂ ਸਵਾਰੀਆਂ ਮੇਰੀ ਵੀ ਤੇ ਉਹਦੀ ਵੀ ਅੱਲਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕਰੋ
راہیل شریف صاحب جنرل صاحب کیا قوم ہی غیرت مندہ دی کیا قوم ہی حلالی دی تے یہ سلام پہ دے دیئے چاچا ویچے جنرل صاحب چاچا ویچے چاچا دا گلگڈ آفیسر ہے تے قوم شیعہ دی سارے راضی ہو جنرل صاحب تیرے آپریشن تو سب کے جنرل صاحب تیرے ضرب عظم تو سب کے جنرل صاحب تیرے دہشت گردی مقام والے منصوبیاں تو سب کے ایک قوم میسج پہ دی ایک قوم دا پیغام ہے پوری حلالیاں دی قوم میسج پہ دی دی تیرا دی وسیم عباس پڑھتا کرے قصیدے جو قصیدے کی میں پیا لیا مشین نہیں لائی ہوئی بہلول دیوانہ بغداد شہر بہلول بوئے بوئے دیوان کیا دیوانے کلی مضبوط ہونی چاہیے اور سیٹنگ ہی نوی نوی ہونی چاہیے جدید زمانہ ہے بندہ لوگ بھی جدت مگر تک نمی جدت سروانا بہلول دیوانہ بوئے بوئے دے علم جا کے علی عباس بہلول دیوانہ ہے مرضی والے یار سارے والوں ہے دری بالولا تے لنگر اللہ اکلی
شاہ جی میں ٹھیک پڑھ دگا چاچا میں ٹھیک پڑھ دگا چاچے کی گل سنو بڑی مزیدار ہوگی جی اچھا چاچا میں تیرے تے راضی ہاں تے مجھے راضی ہو بڑا ہاں نہیں ہاں اچھا
ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਦਿਲ ਕੂ ਚਿੰਤਾ ਲਾਏ ਉਹ ਅੱਜ
کمینا نشے دھت تخت بہ کے جسے لے آ کے سنا کیڑی ہے زینب شاہ جی اس میں لفظ ہی کوئی نہیں آخیا نہ معظمہ نہ عالمہ نہ فاضلہ میں نے تو میں معلمہ آخا معظمہ آخا اس یہ لفظ آخیا اس آخیا کیڑی ہے زینب بولی میری سین پردہ بڑا کیا دیے میرا Come on.